مولا کی نشانی اے حیدر ثانی سن لیجئے کہانی ملتا نہیں پانی بے حد ہے مجھے پیاس یا حضرت کربل کے عالمدار آیا ہے گنہگار تو پاکی چلی دار کشتی کرو اب پار سائے میں علم کے رکھنا مجھے عباس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری بے روزی کے میں یوں کس طرح سے جیوں قرضے سے گرا ہوں غم کب تلک سہوں تم باب الحوائج روزی ملے عباس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری اسلام کی ہو شان ایمان کی ہو جان تم وارث قرآن ہے یہ میرا ایمان کیا دیر ہے آقا ہے سب تمہارے پاس یا حضرت نہر کے والی تم سید عالی آیا ہے سوالی جائے نہ یہ خالی پھر دیجئے جھولی یا حضرت عباس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری فریاد وہ شبر و شبیر اور اکبر و اصغر وہ عابد مجتر اور باقر و جعفر ان سب کا وسیلہ لایا ہوں تیرے پاس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری یا صاحب عالم جائے کہاں یہ ہم شبیر کی قسم ہو مجھ پہ اب کرم مشکل ہو میری حل یا حضرت عباس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری ہو دور تیرگی مل جائے روشنی بحرِ سکینہ کی موسیٰ و اذکری بحرِ علی رضا یا حضرت عباس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری پیاسی سکینہ اس کا تمہیں صدقہ زینب کا وسیلہ لایا ہوں میں مولا سن لو میری مولا جاؤں نہ بے بے آس یا حضرت عباس ٹوٹے نہ میری آس سن لو میری لے لو میرا سلام ہے آج
غلام مشکل تر و تمام جینا ہوا حرام ہو جلد سب کا کام کیا دیر ہو عباس یا حضرت مرتوں کو سنبھالو مرتوں کو بچا لو غرب سے نکالو بے قصد کو سنبھالو روزے پہ بلا لو تم خضر اور الیاس یا حضرت نرجس کے لال کا صدقہ ہو اب عطا دل کی ہے یہ دعا ہو جلد معجزہ گر جائے شاد شاد در سے تیرے عباس یا حضرت ہاتھ ہو میرا دامن ہو آپ کا لب پر ہے یہ دعا دل میں ہے وہ دعا دنیا میں آپ کے نوکر نہ ہو اداس یا حضرت سن لو میری فریاد پوری کرو پورا بر محمد وال محمد سلوان حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کی حسن حسین کے وہ جان مرتضیٰ عباس علمدار حسن کا سکینہ تعریف ان کی کیا کر کیا ہم سے ہو سنا صدقہ انہیں کے نام کا ملتا ہے مرحبا مصیبت سناؤ تم پہلے تو اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم رو رو کے آنکھ آتش غم کی مجھاؤ تم دل میں انہیں کی یاد کو مہماں بناؤ تم حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حضرت فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ایک روز جو ایک مومن ان کے گھر میں ہم گئے تھی حاضری عباس علمدار کی وہاں جتنا بھی دل میں رنج تھا وہ سارا مٹ گیا آ کر کسی نے کانوں میں چپکے سے یہ کہا حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حلتا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا جو حاضری عباس علمدار کی کرے اللہ اس کی مشکل آسان سب کرے دن رات جو عباس کے ناروں
حضرتا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ہے حاضری عباس کی تشریف لائیے یعنی علی کے لال پہ قربا ہو جائیے رو کر ادب کے ساتھ بڑھ کر سنائیے سرکار آپ کا میں روزہ دکھائیے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حلتا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ہم جا کے لوٹ آئے وہاں جا کے سب کے ساتھ قدموں میں سر جھکائے وہاں جا کے سب کے ساتھ ہم حاضری منائے وہاں جا کے سب کے ساتھ سب کو یہی سنائے وہاں جا کے سب کے ساتھ حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حلتا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا پڑے باب المراد باب الحوائد مولا عباس علیہ السلام نے خدمت میں حجیہ نروف میں پیش کر وانكشف البتا وانقطع الرجاء
وأنشأت الأرض وبنيت السماء وأنت المستعان وعليك المشتكى وعليك المحول بالشدة والرفع. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وربتنا من ذلك منزلته ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البسط او اقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد كفياني فانكما كافيان وانصراني فانكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان أدركني حتى العجل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المسلمين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدة رجل عباس عليه السلام. السلام عليك يا ابن فاضل عباس، السلام عليك يا عباس ابن أمير المؤمنين. أشهد أنك قد بلغت في النسية وأديت الأمانة وجعلت دعاء أخيك فصلوات الله على روحك الطيبة وجزاك الله من خير خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا ابن مولا، السلام عليك يا غريب الغربة، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلطان ابو الحسن علي ابن موسى رضا روحي وجسم لك الفداء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الاسر والزمان، الامان الامان الامان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القران، السلام عليك يا امام الانس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدشمنان اهل بيت.